الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الصادق الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد لائق احترام برادر عزیز مولانا عبداللہ مہر صاحب ناظم عمومی جمعیت علماء اسلام ضلع شکارپور برادر مکرم قاری مجیب الرحمن مدنی صاحب برادر عزیز ڈاکٹر عبدالغنی انصاری صاحب امیر جمعیت علماء اسلام ضلع جکباباد اسٹیج سے موجود عہدیداران ذمہ داران کارکنان علماء اکرام شکارپور جا غیرت مند جرت مند دلیر مجاہد ساتھیو ماں پینج بھا اللہ دینا سور و صحاب کے انہیں جی پوری ٹیم کے اے جمعیت علماء اسلام سٹی شکارپور اے جمعیت طلبہ اسلام سٹی شکارپور جو عہدیدارن کے اجو جہن اجتماع جہن اقاد تے دل جے گہرائن سا مبارک بات پیش کریاں تو دھنی در دعا کریاں تو تا اللہ تبارک و تعالی ہنن دوستن جے ہن محبت کے محنت کے پینج بارگاہ میں منظور مقبول فرمائے مغرب جی نماز کا وٹھی کرے علماء اکرام جا بیانات عوابودا
بوجن جي شهادت تھی 28 نومبر 2014 29 نومبر 2014 جي ڏينهن کان تقریبا مئي مهيني جي 10-15 تاريخ تائين معنی پهري رمضان تائين 9.5 سال مسلسل ڏينهن رات هڪ ڪري پئي هليس اليڪشنون بي وڙهيم جنرل بي بلديات بي سنڌ جو ڪيس بي مظلومن جو ڪيس بي مارواڙن جو ڪيس بي نياڻين جو ڪيس بي هندن جو ڪيس بي 9.5 سال رڙيون ڪيم سنڌ جو ماڻهن مانجي نه ٻڌي سمان چم ته ٻڌندا هوئي ڪون 2.5 مهينا ننڊ رکيا رمضان شوال ذيقعد ذلحج تقريبا اسٽيج کان پري رهيو آهيان رمضان شوال ذيقعد ۽ ذلحج جو اسٽيج کان پري رهيم شايد ڌرتيءَ جي دشمنن اهو سمجهو ته راشد محمود منظر تان هاڻي هٽي ويو آهي ٻيهر واپس نه ايندو اڄ جو اچانڪ مان کي وري چئن مهينن کان پوءِ اسٽيج ڏٺو اٿئون ته ننڊرو حرام ته ٿيندن بجلي ته بند ٿيندي پر انهن کي ٻڌائڻ ٿو چاهيان ته مان آرام ڪري تازا دم ٿي ڪري ٻيهر واپس موٽيو آهيان ان شاء الله وري هڪ کان ٻيهر حساب ڪتاب شروع ٿيندو محرم الحرام جو مهينو ۽ ذلحج جو مهينو قربانين جو مهينو ڏهين ذلحج جناب ابراهيم ۽ جناب اسماعيل جي سنت کي زندہ ڪندي جانورن جي قرباني 18 ذلحج مديني جي مير جي دگ تي حکم تي هلندي جناب عثمان ذنورين جي شهادت ۽ پهري محرم سهر پيمبر مراد پيمبر 22 لک مربع ميل تي اسلام جو جھنڈو پھيلائڻ واري ان مرد مجاهد جنهن سڀ کان پهريان نعرا هڻي ڪري اسلام قبول ڪيو جنهن سڀ کان پهريان نعرا هڻي ڪري کعبي جي دروازي کي کولي ڪري کعبي ۾ نماز ادا ڪئي ان مرد مجاهد جنهن نعرا هڻي ڪري هجرت رہی ان مرد مجاہد جے قبلہ اول بیت المقدس کے فتح کیو ان مرد مجاہد جے خواہش تے بیت المقدس کا قبلہ کعبۃ اللہ جے طرف کیو ان مرد مجاہد جن جی شہادت نماز میں فجر میں مصلی تے امامت کندے تھی مجھے مرشد جناب عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ جے شہادت جو مہینو 10 محرم مجھے مرشد حسین جے شہادت جو دی ذلحج جو شہادت اے محرم جو شہادت مدھائن تھیوں تا انقلاب کٹی کھائن اسا نہیں دو انقلاب رگو نارن ہن اسا نہیں دو اسلام جو نظام قرآن جو قانون شریعت جو نظام اللہ جے دھرتی تے اللہ جو نظام بھوچارن خانن نوابن سردارن ظالمن جابرن جے چمچا خوری کرن سا نہیں دو بلکہ یہ شہادت بدھائن تھیوں
شهادتون ترس جوريان تاسان کے غلامی ما نکرنو پمندو غلامی جے زنجیرن کے ٹوڑنو پمندو ظالم کے ظالم چمنو پمندو جابر کے جابر چمنو پمندو چاہے وہ کیڈو وڈو طاقتور چھو نہ ہو جے چاہے ان کے مقابلے میں کوئی کیترو کمزور چھو نہ ہو جے ان ظالم جابر کے اکھن میں اکھن ملائنو پمندیو اے محرم الحرام جے جمعیت علماء اسلام جے اجتماع ما جتے اساں جو مقصد مرشد عثمان کے ہدیے تبریک پیش کرنا جتے مرشد عمر کے ہدیے تبریک پیش کرنا جتے کربلا جے شہید کے ہدیے تبریک پیش کرنا اوتے اساں کے وچن فائدو کرنا لیکن دین جے اسلام جے دھرتی جے غریب الحارن مزدور جے دشمن جے سامو ہے کنڈ نہ جھکائندا سے این شاٹ اسا ہن یزید جے کردار جے متھا بھی دانت کیا تہن وقت جے یزید جے کردار تے بھی دانت گندا رہندا سے انشاءاللہ آئے کو انشاءاللہ چمن وارو آئے کو انشاءاللہ چمن وارو افسوس جو مقامی ہو معذرت سان ناراض نہ تھی جو اے اساں جی قوم سندھی قوم مجھے قوم مجھے سندھ جو ہے عوام الائی کیڑن دندن خفن سان لگی سندھ جے تاریخ کی تے پڑھو سندھ جے تاریخ جو تو مطالعہ کیو ہزارن سالن کی تاریخ تے پڑھو اے سندھ وارا ماں کے تاریخ میں جھکندے کرندے پنندے نظر نہ آیا لیکن ہائے افسوس اج سازش کے تحت مجھے قوم کے پینا کر قوم بڑھایا چند ٹکن تے اساں پنجے ضمیرن جا سودا تھا کیا چند ٹکن تے اجا سا پنجے مستقبل جا سودا تھا کیا مکھے یاد آ ما سیلاب میں چار مہینہ سندھ جو دورو کے گاڑن تے ہیلی کاپٹرن تے لانچن تے بیڑن تے ٹریویہن ضلعن جے شہتر یا پنجہتر جے تالکن جے ہزارن گوٹھن میں ماں لکھن مانن سا پانا ملی ماں امڑن سا ماں بہنڈن سا ماں نیانن سا ملی کرے انہن جا سورت بدھا اے انہن جے درد جی مداوا کرنے جی کوشش کے ہکڑو مانو مکھے ملے چین مہینن ٹریویہن ضلعن پنجہتر تالکن میں لکھن مانن میں ہک مانو ملو چین مہینے جے کہ خیمے میں بیٹھل ہوئے ماں چند امداد جی رقم دینے جی کوشش کی تو نمکے جو دادا سمرو صاحب اج جو مجھے بچن جو انتظام تھی ویوا سبحانے جو اللہ مالکہ اکتے کے بیکھے دے ہکڑو مانو نتا جہیں جہیں سا ملو ہزار دیاں پیو تا بے ہزار جی رڑ ہی بیو ہزار نیام پو تکرین ہزار جی رڑ ہی پنجاہ پنجاہ چالیے چالیے ہزار پہ دینا تا انیا بھی چند پا پنجاہ ہزار ودھائے تڑے مولی صاحب یہ اساں جی قوم ہے چھا سندھی قوم یا ہوئی مہمان نواز قوم سندھ جی خوددار خیرت مند قوم سندھ جی اج بھوتارن اج خانن نوابن سردارن زمیر جے سودا گرن اج دھرتی جے سودا گرن اج اواں جے نوکرین جے سودا گرن پینچے اقتدار کے طول جن جے لائے پینچے بنگرن کے بھرن جے لائے پینچے بینک بیلنسن
شکار پر کندکوٹ کشمور گھوٹیے سکھر جے کچے میں 800 کھا ودھی کمانو دھاڑے لنبٹ مقبی کیر تو اغوا کرے کیر تو انن دھاڑے لنٹائی ہوئے مانو پہنچائے وہ کیڑیوں کو بچو ہن جے کو انن دھاڑے لنبٹ راکٹ لانچر انٹی ایئر کرافٹ کنٹ بچائن جدید ہتھیار پجائن والا دھاڑے لن وٹ کیر ہن اج دھاڑے لن جے چمبے میں غریب جو پٹ چھوا مزدور جو پٹ چھوا ہاری جو پٹ چھوا ماں کے بدھائیو کیڑے کمشنر جو پٹ دھاڑے لوٹا کیڑے ڈی سی جو پٹ دھاڑے لوٹا کیڑے ایس پی جو پٹ دھاڑے لوٹا نواب سردار جو پٹ دھاڑے لوٹا جے کڑے غریب جا بچہ دھاڑے لن وٹھن اے پھوتار خان نواب سردار پولیس بیروکریٹ جو پٹ آیا سیدھا کن تا سمجھ جو تیئے سب انن سکت شریک جرم یہ بھی برابر جا مجرم ہے ماں جے کہنے بات کھولیو نا ماں جے کریں سندھ جے عوام کے بدھائیو نا تینن کے ہتھیار پجائے نوارو کیرا تہتے گھنا محل کہنے جے لیونن کے جائے نہ ملتی ماں جے کریں واپ کھولیو نا تینن تھاڑے لنجے زالوں نے نیانن کے جنہیں بیمار چو تھن پانجن گادن میں کھنی اسپتال کیر تھو کھنی بنجے اسپتال میں علاج کرائے ورینن کے واپس کچے میں کیر تھو پجائے ماں تھاڑے لنکے چمڑ تھو چاہیا چوتھا تا قبائلی تقرار انسان کے دھاڑیل بنائے ہوا سندھو جا دھاڑیل تا جون تا کوڑن ایف آئی آرن انسان کے دھاڑیل بنائے ہوا تمہا جو جے نازیر اجتماما سندھو جے دھاڑیل ان کے پیغام تو جا کچھے جے دھاڑیل ان کے پیغام تو جا تحق قبائلی چھیڑن کے ختم کرنے جو اعلان کہو چنگا کے ورہایا کونن کے بھی چنگے وٹوے ہی کرے فیصلے جلائے رضا من تھو معصوم انجے قتل عام کے بند کئیو بے گناہن کے مارن بند کئیو سندھ جے اندر قبائلی چھیڑن جے جانب کے بند کئیو بیو مغوین کے آزاد کئیو مغوین کے آزاد کئیو بیو ہتھیار پھٹو کرن جو اعلان کئیو سندھ جے دھاڑے لن جو مقدمو جمعیت علماء اسلام بڑھدی اے سندھ جے دھاڑے لن کے انصاف جمعیت علماء اسلام دیارینا یہ کہنے تا واقعی سنجیدہ ہے جے کہنے واقعی تمہاں پینجن بچن کے تعلیم ریان تا چاہے ہو دھاڑے لو جے کہنے واقعی عزت سا زندگی گزارن تا چاہے ہو آزاد زندگی گزارن تا چاہے ہو تیران کے اتاج کھاپو کہ بے قبائلی چھیڑے جو تہاں حصہ نہ بڑھ جنو اے قبائلی گھڑن کے ختم کرے فیصلہ کرے چہتے جترو پوے وہ بھری دو اے بیو مغوین کے آزاد کندو اے ٹریوں ہتھیار پھٹا کندو جمعیت علماء اسلام تہاں جی جنگ وہنہ جلا تیارا سندھ جے امن چلا جمعیت علماء اسلام سندھ جے دھاڑے لنجے انن غلق کیسن مونہ جی جان چھڑا جلا تیارا ٹھیک آئیو مطالبو صحیح مطالبو باقی ماں حیران ہاں تو مجھے دھاڑے لن سندھ جے دھاڑے لن کے علائے چاہتے ہو سیما جکرانی تے اساں جے دھاڑے لن جو ایمان جاگیو شکر چوکاتے تے جاگیو ماں شکر گزار ہاں دھاڑے لن جو
انہن جے دل میں بھی کا ایمانی حرارت آہے انہن جے دل میں بھی کا ایمان جی گرمائش آہے سیما جکھرانی جو ہندن وٹ ونجن گناہ ہوا باقی مانن کے اغوا کرن جائزہ اوندھو ٹنگن مانن کے جائزہ پنج پنج کروڑ ڈہ ڈہ کروڑ ویہ ویہ لکھ پنج پنج لکھ بھنگ بھرے مانن کے آزاد کرن جائزہ ہو تو گناہ چو ہے تو ثواب جو کم تھو جو کو داڑے لکن تھا معصوم بچن سا زنا کرے انہن دی ویڈیو ٹھائن داڑے لنجے لائے جائزہ وہ اسلام آ نیان انسان زنا کرے انہن دی ویڈیو ٹھائن جائزہ یہ اسلام جو درسا درنگی چھوڑ دے یک رنگ ہو جا دھاڑے لو مسلمان چھو تا دے چنگی طرح مسلمان چھو سیما جکھرانی دے تہاں جو ایمان جی سیما جکھرانی جو جی سیما جکھرانی جو ایو بی ماما کیرم آئی اجنیہ چاہیں انہوں جو پی ظاہر چھو نہ ہیں تھے اجنیہ چاہیں انہوں جو بھائر اچھو ظاہر نہ ہیں تھے جو مرس سعودی عرب میں کیا ظاہر تھے انہ مائی پاسپورٹ کیا ٹھارایا ریاست چے نکج ہے تھا انہ کے دبئی جی ویزا کیا ملی نیپال جی ویزا کیا ملی این چین بارن سمیت انہ مائی کے ہندوستان جی عدالت کیا آزاد کیا ماں سوال پچھڑ دو چاہیا تتبا روز بروز تو پیا سندھ میں زیادتی آؤ سندھ میں ظلم آؤ سندھ میں ہندن جنجانے کے زبردستی کلمہ پڑھائیو پہ ونے جے کا کلت آئیں ہندن جے جنجانے جے کلمہ پڑھتے رڑیو کن پیا اجو ایک گنگا شیطان چھو بنیا بیٹھا ہے سیما جکھانی جمام لیتے انہیں چی زبان چھو نہ تھی مرے وہ کاتھے مول ہے موسیٰ ملیا ہے تو سائیں تھا ہندن جنیان جے حوالے سا آواز نہ تھا اٹھا رہے ماں انہوں کے چاہے تو ہندن جنیان گھڑن دین کا پوتی گھروں بنے کو سال میں ہکڑو کیس کو چہن مہینن میں ہکڑو کیس نوجوانوں توجہ سابدو دا مجھے گفتگو سال میں کو ہکڑو کیس چہن مہینر میں کوئی ہکڑو کیسا کا ہندو ناری کہ درگاہ جے ونی کلموں پڑی اے عدالت میں ونی کہ لو جوان اسا پرنوں کہو مانچو چہن مہینر میں سال میں کا ہندو جی چھوکری گھرا ونی تھی تب باہ بری تھی ونی تسائیں ظلم تھی ویو کہر تھی ویو ہندو غیر محفوظ تھی ویو ہندو جنیانیوں غیر محفوظ تھی ویو زبردستی جو کلموں پڑھائیو ویو انعمل کے روکن گھر جے تب ماں چاہیو صرف ہندن جنیانی چھو ہلو موسیٰ گھر سبانے شکار پر جے سیشن کورٹ بیتا ہلو ہلو سبانے چیک اب آباد جے سیشن کورٹ میں تھا ہلو ہلو سبانے لار کانی ہیں کمبریں سکھریں گھوٹ کی جے سیشن کورٹ میں تھا ہلو روزانو کان کانیانی کینکویں کورٹ میں پینجے پیئے ماں جے عزت جو جنازو پڑھی انہیں جو نک وٹھی کینکیں چھوڑے سا بھگی بھی جیا روز ہر عدالت پنجن پنجن اٹھن اٹھن ڈان ڈان بارن بارن نیانی جو نکاح قبول تھی کرے روز وہ نیانی دیکھے نہ تھی نظریں وہ گھروں ونجے تھی وہ کہیں جی نیانی کونے ماں چاہیو تا قانون سازی کرنی آتا چو سندھ میں مجموعی طورت قانون سازی کہیو تا گھران نکرندر نیانی وہ دیوبندی جی ہجے وہ بریلوی جی ہجے وہ شیعہ جی ہجے وہ مقلد خیر مقلد جی ہجے وہ ہندو جی ہجے وہ سکھ جی ہجے وہ مینگوار جی ہجے وہ مہارواری جی ہجے عدالت انہیں نیانی جو پیو جے اجازت کا سوا نکاح قبول لکن جی موسیٰ کہیں بے سامت نہ کہو چھو ہندو جی دھیر دھیا باقی مسلمان جی دھیر انہیں کے صورتی میں ملیا جو انہیں اوہ پی جی عزت جو جنازو پڑے تپڑے کا پروان آئیں ہندو جی نیانی نکلے دے تاں کے تکلیف کہو قانون سازی تا
تکا بھی نیانی گھرا نکرن دی عدالت انہ جو نکاح قبول نکن دی پی جے مرضی کا سبا ولی شریعت میں ولی ہے نا ابا روز نیانی گھرا بھجن تھیو یا نہ تھیو بھجن گلائیو بابا روز نیانیو پی ماں جے عزت جو جنازو پڑھن تھیو یا نہ تھیو پڑھن وہ انتے مانو گونگا شیطان چھو ہے رگو ہندن جی نیانی جی عزت چھوٹی نظر اچھے کہیں دیو بندی کہیں بریلوی کہیں شیعہ کہیں مقلد غیر مقلد جی نیانی جی عزت عزت کو رہے لیکن ہندن جی نیانی جی بھجن تھے ہندن جی نیانی جی کوٹ جی نکاح تھے سندھ کے مکھے تھے کھڑندڑا تھے گونگا شیطان چھوہن وے سیما جی کھانی جی معاملے تھے آواز شکار پر جہن عظیم اجتماع ماں ایک دفعہ بیہر ریاستی دارن کان افواج پاکستان کان وزارت داخلہ خارجہ کان سندھ حکومت کان سوال کرن تو جائیں تسیما چکرانی جے معاملے کے وائکو چھڑ گھر جے تیا عورت سندھ ماں کیا بھائی ان مذہب کیا مٹائیو یا ہندو کیا بڑی یا ہندوستان کیا پہتیا فوری طورتے ان کے پاکستان واپس آندو بنے عدالت کے اندر ان جو کیس ہلایو بنے اے شریعت مطابق ان کے مرتب تھنے تھی سزا مطالبو ٹھیک ہے یا غلط ہے مطالبو ٹھیک ہے یا غلط ہے لیکن دھاڑے صاحبان سیما جکرانی تے بندوک کھیوں ماں انہیں دھاڑے لنکے جمعہ تو سال پہریوں سرور کونین سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفی احمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم جا کارٹون اٹھایا ویا فرانس وارن مدینے جے میر جا کارٹون اٹھایا اتے دھاڑے لو تہاں جو ایمان چھون جاگیو قرآن مجید کے باہر نہیں وی اتے دھاڑے لکاتے ہاں اتے تہاں جو ویڈیو پیغام چھونا آئے ہو سکھر میں مسجد ان کے بلڈوزر لگا گھوٹ کیے ہیں کندہ کوٹ ہیں شکار پر جو کچھو سکھر کا پرے تکون ہو سیما چکھانی تے تہاں کے خیرت آئی اللہ جے گھرن کے بلڈوزر لگا تہاں جی ایمانی خیرت انہ وقت چھونا جاگی مجھے بھینڈ قوم جی بھینڈ اسلام جی دھی ڈاکٹر عافیہ صدیقی امریکہ جی قید میں آ انہ وقت ہاں جی عزت ہے خیرت ہے ایمانی حمیت چھو نہ جاگی دھاڑے لو اسرائیل کے تسلیم کرنے جو گالیوں پیٹھو جہاں جی خیرت کارے مری بھئی چوتھا دیوبندی ملہ کا چہن دین کی چوکی داری مسجد کی چوکی داری سرور کونین جے ختمین پوپچ کی چوکی داری صحابہ جے عزت ناموس کی چوکی داری جمعیت علماء اسلام کیا اے بدھو جہستائیں جمعیت جو ہکڑو کار کن زندہ ہے کہ مائیہ جے پٹکے دین اسلام جے طرف میری اکسانی سنے جی اجازت جمعیت جو دھا جواد ندیدہ انشاءاللہ آئے کو انشاءاللہ چمنوارو لیکن موکے خبر تدھاڑے لنکے یو ایجنڈو کہیں دنو نچھیڑ ملنگانو نچھیڑ ملنگانو ازاں کے نچھیڑ ازاں تہاں جا خیر خواہی ازاں تہاں جے لائے مصبت کردار ادا کرنے جے لائے تیار ہوں لیکن جے کلے کو مجھے سندھ کے باہ جو ٹراموں بڑھائیں دو تراشد محمود کے پہنجے مدے مقابل پائیں دو جے کلے مجھے دین اے دھرتیت اے کو ہم لوگ دو جمعیت علماء اسلام کے مدے مقابل سندھو انشاءاللہ لیکن میں بار بار چاہیو ہر جگہ تے چاہیو ہر ہن چاہیو
اج لفظ دہرایا ما پیشن گوئی بھی کہی ہے تا محمد اج مجھے پیشن گوئی سچ بھی ثابت ما شکار پر جے کچھ سردار صاحب انجلا پیشن گوئی کہی ما چوہو تو بابا مجھے فکر چھڑیو پینجو فکر کہو یا تا سیٹ بچائن جلا پی پی میں ویندو یا جمعیت میں ویندو کھوڑ پیرو سال کھن پیرو با پریس کانفرنس کہی مجھے سال پیرو پریس کانفرنس جو سچ ثابت تھیا سیٹ بچائن جلا کھوڑ سارا پیپلز پارٹی جو بیڑے میں شامل تھی دیا ہے گلت آئیں جن تاں کا ووٹ ورتا تا پیپلز پارٹی بیڑو غرق کہوا اجو اے پانا پیپلز پارٹی جے بیڑے میں سوار تھا ہے این الزام موتے تا سمرو صاحب زرداری سان ٹھئی ہوئے بلدیات میں مقابلو ماں کہو جنرل الیکشن میں مقابلو ماں کہو ایندڑ الیکشن میں بھی مقابلے جلائے ماں تیار ہاں موجی جماعت تیارا جمعیت علماء اسلام جاہے کارکن تیار ہیں لیکن فیصلو سندھو کے کرنو فیصلو سندھو جے عوام کے کرنو فیصلو سندھو جے امڑن بھینن نیانن کے کرنو توے سندھو کھپائیں دڑن سا گڑھن یا سندھو بچائیں دڑن سا گڑھن کل بیلان کے ارگو اقتدار نو اٹھن جلا ایندر پنج سال بیا حکومت وٹھن جلا کل اعلان چوہ سندھ جی ہک لک وی ہزار اکڑ زمین زرعی مقصد انجلا لیز تھا کیوں ایتا سندھ جی زمین کھپائیں جن پیڈا دے جی جاگی رتن ازان جی شکار پر ماں بکڑے ہمرا کوئی لے جو کھانو ہی لیز تھے دنیو ان جن ہمرا کے وراثت میں جاگی رہ میں بابے کا ملیو ہو ہک اکڑ بابا اکڑ تے بابا کروڑ رشوت چار چار کروڑ رشوت جا چکے ہو رگو 500 کوئلے جو کھانو 500 اکڑ کوئلے جی کھان تو کو عرب ڈیڑھ عرب روپیو کمیشن وصول تھیا ماشاءاللہ تاں شکار پر ورائدہ سب آگائے ہو حازم بھی نہ تھا کن اور شکار پر جو حال ہوئی شکار پر جو غریب عجب بکھت ہو مرے شکار پر جو اسپتال میں عجبے غریب کے عزت سان علاج نہ تو ملے عجبے مزدور بچن جے پیٹ پالن جلا پریشانا لیکن ہتوں جے عوام جے ووٹ تے اقتدار میں بیٹھلے ہک سال میں ہک کوئلے جی کھان تے محکاروں کرے اربے روپیہ کمیشن بھرتیا جے کرے حساب برابر تھے تائین تڑی ایکشن میں کیا تک تبدیل کرنو پمدو سندھ جی کیا تک سندھ جو اقتدار سندھ جی سیبری جمعیت علماء اسلام کے حوالے کرنی پمدی انشاءاللہ سندھ جی غریب کے انہیں جا حق جمعیت علماء اسلام دیا باقی ووٹ دیو بھوتارن کے ووٹ دیو خانن نوابن سردارن کے اقتدار دیو ظالمن چابرن آمرن لوٹنے لٹیرن کے آئے ہر جگہ تے رڑیوں کے راشد سمرو کادے مریویو اب ماں جیہ روہاں تاہاں جیہ رہا تھے نمرتا جو مسئلو راشد صاحب ہوتے نوشین جو مسئلو راشد صاحب اتھے مندرن جو مسئلو راشد صاحب اتھے مسجن جو مسئلو راشد صاحب اتھے بدامنی ودی وی اس سیٹ کرائیم اج گھٹی گھٹی میں آما اج ہر سندھ جے ہر شہر ہر گوٹھ میں مانھو عزت سان فہی نتا سگن گھرن میں موٹر سیکل کو آرام سان پیارے نتو سگے اج چوری پھر لٹ اخوا برائے تاوان آسمان سنگالیوں تو کرے اج حالت یہ ہے تسند میں کو شریف مانو عزت سان گھر میں نتو رہی ناشد صاحب کا تھا اب ہمیں تانج سامو بیٹھو داڑے لین کے ہتھیار پھٹا کرنا ہے ناشد صاحب وچہ میں اچھے کیونکہ ہتھیار کھانو اور ناشد صاحب اچھے کہ بہتا رہتا ہے فیار دیتے کارے بھی سمرو صاحب جنہیں سب کم موسیٰ واپس تین دیکھتا دار بھی مکھے دیو نا
سمجھوتا تا امن امان جمعیت علماء کرائیں دی سمجھوتا تا سندھ کے مشکلات ماں جمعیت علماء کرن دی سمجھوتا تا سندھ جے جزیرن فصیلن بیٹن جی مال کی جمعیت علماء کرن دی سمجھوتا تا سندھ جے غریبن جے پٹن کے میرے تراز کا جمعیت علماء دی دی سمجھوتا تا سندھ جے مسلن جو حل جمعیت علماء ہے تپوہین دڑ الیکشن میں اقتدار جمعیت علماء جے حوالے کہو انشاءاللہ سندھ کے جمعیت علماء مایوس نہ کندی ان سندھ کے یزیدن جے ہتھن ماں کڈی کرے واگل جے ہتھن ماں کڈی کرے ایک دفعہ بیہر باب الاسلام جمعیت علماء اسلام بنائی دی تیار آیو بیٹھ رہے جنا انشاءاللہ دا چم گرمی لگی دا دین لگو تھا دین لگو تھا ووٹن میں تھک جی پیائے ہو ووٹ دے دے یہ کہا تھک جی پیائے ہو تکھنو ماری سان اکڑو تھکیو اللہ کندو تنجا تھک لہندہ انشاءاللہ اللہ کندو تنجا تھک لہندہ انشاءاللہ مدہ بار بار چاہیو اے اجوری لفظ دہرائیں آنسو تا لکھو بھریو نوٹ کہو دل جے پرائیت لکھو اے جمعیت جو جھنڈو سندھ جے وزیر یالا ہاؤس تے ضرور پھر ضرور پڑھ جل وہ مائیے جو پٹ انشاءاللہ جماعت جو رستوں نہ چھوڑو کے سکے لیکن ہن الیکشن میں پھڑک جندو یا نہ پھڑک جندو یہ پانچو پانا کھا پچھو یہ پانچے نامڑن بہنوں نے نیانن کھا پچھو یہ سیلاب میں جن ٹرن ٹرن لکھن جا فارم بریان انہوں کا پوچھو یہ جگہ ہر مہینے بے نظیر انکم سپورٹ جا پیسہ بٹھنا انہوں کا پوچھو یہ جگہ وڈیرن بھچارن خانن نوابن جے زمین انتے راگیری کندائن انہوں کا پوچھو ماں وہن جلا تیار ہاں تہاں وہن جلا تیار آئیو یا نہ آئیو بنچین حتن مچے کھے آئیں ابا ماں وہن جلا تیار ہاں یہ کابڑیا تھا منہ ابا کاوڑ لگی دی بی این بی تا مڑ سمانو نو بھوتا رنجے مقابلے ہیڈی دل کھپے ہیڈی دل کام آن جھرکی جے دل سا کم لالا دو پٹر وقت جے یزیدن سا مہادو اٹکرن جے لائے حسینی کردار اپنائن لو پاندو ماں تیار ہاں تاں تیار ہو آستے چو مطاں بنگلے تاں آواز پجے چاچا ماں دین جی چوکی داری جلا تیار ہاں تمہاں تیار ہو ماں اسلام جی چوکی داری جلا تیار ہاں تمہاں تیار ہو ماں ختم نبوت جی چوکی داری جلا تیار ہاں تمہاں تیار ہو ماں صحابہ جی عزت ناموس جی جنگ بہن جلا تیار ہاں تمہاں تیار ہو ماں دین جی دشمن انسا بہن جلا تیار ہاں تمہاں تیار آئے ہو ماں دھرتی جی دشمن انسا وینا جلا تیار ہاں تمہاں تیار ہو ماں سندھ کپائیں در انسا وینا جلا تیار ہاں تمہاں تیار ہو ماں غریبن مسکینن ہارن مزدورن جے حقن تے تھاڑا ہانا بار انسا وینا جلا تیار ہاں تمہاں تیار ہو ماں غریبن مسکینن ہارن مزدورن کے انن جا حق جانا جلا تیار ہاں تمہاں تیار ہو کیڑا کیڑا تیار ہو قسم سا تیار ہو وائدے سا تیار ہو جوان مردی سا تیار ہو تپو بوائدہ پو بوائدہ کہو ماسا بوائدہ کہو ماسا ہک ہن حق کہیں سچ جے جماعت کے لئے چلی جیسے آہے کو انشاءاللہ چمنا بارو جمعیت علماء اسلام سا مرن گھڑیتا ہی نبھائیں دا سے آئے آجی کھاں جمعیت علماء اسلام جے رکنی سازی جو آغاز دیوا آسا پہنجا پہنجے گھر پھاتن جا دوستن یارن جا امڈن پھینڈن نیانن جا جمعیت علماء اسلام میں رکنیت جا فارم بھرین دا سے کیڑا کیڑا جمعیت جو فارم بھرین دا انشاءاللہ اے بیو الیکشن اچنواری ہے الیکشن میں الیکشن میں ایک دفعہ بھی ہر بھرپور مقابلو کندہ سے اے ماں سوچان دو تو باؤ ناصر کا پو کچھ گے پچی بھی الیکشن میں شکار پر جو ماں پانا موہ کہیا چھا کے آلہ تاں کے خوشی نہ تھی
تاکہ خوشی نہ تھی ہکڑو فارم لارکانے ماں ہکڑو فارم شکار پر ماں چا خیالا وڑا شکار پر ماں الیکشن شکار پر ماں الیکشن وڑا وڑا لو بھوتارن سا وڑا لو بھوتارن سا نوابن اے سردارن سا دھرتی اچے دشمن اے سا اے پو الیکشن میں کتاب جی پہار انشاءاللہ نظر ہی دی ہکڑے تل کے خان پر میں تلا ویڑھا کہیا جمعیت علماء اسلام اے ماں شکر گزار ہاں پینجے اتحادی جناب ڈاکٹر محمد ابراہیم جتوئی صاحب جو جے آزاد کھٹیو لیکن انہیں کھاپو بٹری ہے جے قریب پنجن سبنی کھٹیل یونین کانسل جے چیئرمن وائس چیئرمن ڈسٹرک کانسل جے ممبر جنرل کانسل جے ممبر کے جمعیت علماء اسلام جے ٹکٹ دے کرے جمعیت جے ممبر جے توڑتے انہیں اسمبلی میں بہارے ہوا میں شکر گزار ہاں پاجے اتحادی جو بلدیات میں ہکڑے تل کے خان پر میں جمعیت علماء اسلام 38,000 ووٹ کہے ہوا 38,000 ووٹ ہکڑے تل کے میں ننڈرو حرام ہیں انشاءاللہ جے کہ رہتا ہاں ساتھ لنو تسجے شکار پر میں جمعیت علماء اسلام جو راج ہوں دو کتاب جو راج ہوں دو جمعیت جہن جھنڈے جو راج ہوں دو اے سندھ تے انشاءاللہ جمعیت علماء اسلام جے قوت اے کیا دستا سبا جھڑی سندھ کے باگن جے واتن میں آزاد کرائیں دا سے لیکن انہیں جلا وائدو کہو الیکشن جی تیاری کرنا سے اے الیکشن میں جمعیت علماء اسلام کے کھٹ رہی دا سے تاہن جو وائدو آئے انشاءاللہ زندگی باقی ملاقات باقی وما علینا الا البلاغ اللہم صلی علی محمد وعلی